बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है, लाइक के बटन को दोनों को दबाना है और वीडियो शेयर ज़रूर किया करें, कमेंट किया करें, लाइक किया करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। अपने दो मौज़ूआत जो बड़ी ख़बरें हैं उन पर आने से पहले इत्लान अर्ज़ है कि आसिफ अली ज़रदारी के लिए कौमी असम्बली के लिए कागज़ात नामज़दगी यानी जिसे फ़ार्म कहा जाता है वो वसूल कर लिए गए हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी के फ़ार्म भी वसूल किए गए हैं। जहांगीर खान तरीन के लिए इंतखाबी फ़ार्म या नामज़दगी का फ़ार्म जो है उनकी साहबजादी महर ने वसूल किया। जहांगीर तरीन ताहाल नाअहल हैं। अब देखते हैं कि उनके सर पर जो नाअहली की तलवार है, मियाँ नवाज़ शरीफ के सर पर नाअहली की तलवार है, ये मामला किस हद तक आगे जाएगा। क्योंकि इलेक्शन के एक्ट जो है उसमें तरमीम की गई थी कि 5 साल की नाअहली करार दिया गया था, लेकिन अभी भी मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है। लेकिन उम्मीद की जा रही है कि दोनों रहनुमाओं की नाअहली ख़त्म हो जाएगी। दूसरी जानब तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की नाअहली बदस्तूर कायम है। आज मियाँ नवाज़ शरीफ ने एक मरतबा फिर वही पुराना दुखड़ा दुखड़ा बयान किया, रोना रोया, और ये सबको मालूम है। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि पाकिस्तान की एक बड़ी सियासी जमात के बड़े कायद 3 मरतबा वज़ीर आज़म रह चुके हैं, सीनियर पॉलिटिशियन हैं, उनके पास कोई और बयानियाँ देने को नहीं है। और जो बयानियाँ वो बयान करते हैं वो बहुत से लोगों को एक्सेप्टेबल नहीं है। मैं बात करूँगा कि जनाब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर गिरफ्त या कब्ज़ा करने की कोशिश की है। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को अपनी जानब मायल या राग़ब करने की कोशिश कर रही है। किस हद तक कामयाब होगी। लेकिन सबसे पहले मियाँ नवाज़ शरीफ ने आज एक मरतबा फिर लाहौर में वो जो पार्लिमानी बोर्ड या जो भी आजकल मामला चल रहा है उसमें उससे ख़िताब करते हुए पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से ख़िताब करते हुए मियाँ नवाज़ शरीफ ने कहा कि मुझे हटाने का मकसद एक शख्स को इक़्तिदार में लाना था जिसके पल्ले कुछ नहीं था। वो पनामा से अकामा पर आ गए और उसे सादिक और अमीन करार दिया। उन्होंने कहा कि 4 दिन तरक्की के बाद हम फिर 10 दिन पीछे चले जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। और ये हादसा पहले भी कई बार हुआ, अब किससे गिला करें। दुनिया के ममालिक की फहरिस्त में हम आखिर में हैं, इसके ज़िम्मेदार हम खुद हैं। बिजली की लोड शेडिंग 2013 में शदीद थी, हमने ख़ात्मा किया। वही बिजली बनाई, लोड शेडिंग का ख़ात्मा किया, मोटरवेज़ बनाए, मुल्क को तरक्की के रास्ते पर गामज़न किया, और एक शख्स को लाने के लिए पूरे मुल्क का बेड़ा गर्क किया गया। ये है बयानिया नवाज़ शरीफ का। हम नहीं जानते कि इस बयानियों को आम इंतखाबात में किस कदर कबूलियत हासिल होगी नहीं होगी, वक्त बताएगा। लेकिन इंतखाबी गहमा गहमी बावजूद आम इंतखाबात के हवाले से होने वाली साजिशों के शुरू हो चुकी है। अब बहुत से आज ज़ाहिर है लाखों की तादाद में लोगों ने आज फ़ार्म वसूल किए होंगे जो इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मैं समझता हूँ कि आसिफ अली ज़रदारी से सब वाकिफ़ हैं, उनकी सियासत से सब वाकिफ़ हैं। वो बोलते कम हैं और काम ज़्यादा करते हैं, अपना जो उनका काम है। तो जनाब जो मौजूदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर अली ख़ान, पता नहीं कितने लोगों को मालूम है कि नहीं, एक ज़माने में इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था और 2018 के इंतखाबात भी इन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से बुनेर से अपने आबाई डिस्ट्रिक्ट से लड़े। शायद 2008 के इंतखाबात भी। बहरहाल ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट होल्डर रहे हैं। इन्होंने बुनेर अपने आबाई इलाके ज़िले से इलेक्शन लड़ा, उसके बाद ये कामयाब नहीं हो सके। इन्होंने 18-20 हज़ार के करीब वोट भी हासिल किए। इनकी अपने इलाके में पॉलिटिकल स्टैंडिंग ज़रूर है। इसी तरह आपको मालूम है कि चंद रोज़ पहले 3-4 रोज़ पहले
سردار لطیف خان کھوسا جو پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر، سابق گورنر، پتہ نہیں سینیٹر، اٹارنی جنرل، کیا کیا جو ہے وہ عہدے پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو نہیں دے رکھے تھے، لیکن انہوں نے پیپلز پارٹی سے راہیں جدا کیں یا پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کو فارغ کیا، انہوں نے تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی۔ اب خبریں یہ ہیں کہ وہ لاہور سے پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر شاید میاں نواز شریف یا کسی اور کے خلاف الیکشن لڑیں گے۔ اطلاع تو یہی ہے، آپ پتہ نہیں وہ الیکشن میں حصہ لیتے ہیں، کیونکہ گزشتہ روز انہوں نے ایک بیان میں کہا تھا کہ میں ان کی ضمانتیں ضبط کروا دوں گا۔ گڈ لک ٹو ہیم۔ لیکن معاملہ کیا ہے، اس طرح کے اور بھی بہت سے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں جو اس پر پاکستان تحریک انصاف میں موجود ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ فواد چودھری بھی پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے کسی زمانے میں، اور بہت سے لوگ ہیں جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا اور اب وہ پاکستان تحریک انصاف میں ہے۔ تو یوں جو شخص ایک مرتبہ پیپلز پارٹی میں رہے، پیپلز پارٹی کے لیے اس کے دل میں ہمدردیاں ہمیشہ قائم رہتی ہیں، اور اس کی مثال یہ ہے کہ ندیم افضل چند، آپ کو یاد ہے یہ بھی پاکستان تحریک انصاف میں گئے تھے اور بالآخر واپس اپنے گھر آ گئے۔ اسی طرح بہت سے اور دوسرے تیسرے ٹیئر کے رہنما ہیں۔ اب بہت سے لوگ یہ کہتے ہوئے بلکہ سنے گئے ہیں کہ جناب آصف علی زرداری نے ایک چال چلی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر اپنے بندے لا کر ان پر وہاں پر اندر داخل کر دیں، اور جب وقت آئے تو پھر ان اپنے بندوں کو اسی طرح استعمال کیا جائے جس طرح باپ پارٹی، بلوچستان عوامی پارٹی کے ایک دھڑے کو استعمال کیا گیا تھا عمران خان کے خلاف۔ اگر آپ کو یاد ہو، جب یہ تحریک عدم اعتماد کے موقع پر وہ خالد مکسی، یہ آصف علی زرداری کے ذاتی دوست ہیں، تو اب اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جو لطیف خان کھوسا، سردار لطیف خان کھوسا اور آصف علی زرداری، یہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کے مابین جو کچھ کشمکش جاری ہے یہ نورہ کشتی نہیں ہے، اور پتہ چلے کہ بعد میں پاکستان تحریک انصاف کے 40-50 MNAs جیتے ہیں، ان میں سے 21 نے فارورڈ بلاک بنا لیا، وہ ایک طرف چلے گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم تو آصف علی زرداری کا ساتھ دیں گے۔ گزشتہ روز یہ بات قابل توجہ ہے، بہت سے لوگ ہم چیزوں کو اندر سے دیکھتے ہیں، ڈیکوڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن سے خطاب کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ میری عمران خان سے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کے سابق چیئرمین یا بانی چیئرمین سے سیاسی اختلافات ہیں، میرا ذاتی کوئی اختلاف ان کے ساتھ نہیں، سیاسی اختلافات ہونے چاہیے۔ میں آج بھی پاکستان تحریک انصاف، پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز کی عزت اور قدر کرتا ہوں۔ یہاں میں جب آیا تھا تو جی اے بھٹو کے نعرے بھی لگے اور عمران خان کے بھی نعرے لگے اور نواز شریف کے بھی نعرے لگے، یہ سب کا حق ہے۔ یعنی پنجاب میں اب بلاول بھٹو زرداری کی نظریں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں پر ہیں، اور کیا پتہ اندرون خانہ کوئی اس طرح کی سپورٹ بھی ہو، کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے، یا بعد میں وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف جن کی سپورٹ کرے پاکستان پیپلز پارٹی، خاموش کہ جناب آپ نے ووٹ تحریک انصاف کے امیدوار کو دینا ہے، اور بعد میں پتہ چلے کہ جناب وہ لوگ تو جیت گئے ہیں لیکن انہوں نے ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے یا ساتھ دے رہے ہیں اب پاکستان پیپلز پارٹی کا، کس کے خلاف؟ مسلم لیگ نون کے خلاف۔ تو یہ ایک بڑی دلچسپ گیم جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید اس طرح کی ڈیولپمنٹس آپ کے سامنے آئیں گی، اور کچھ ایسی چیزیں میں خود جانتا ہوں، میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ کچھ ایسے امیدوار ہیں جو کہ تحریک انصاف سے علیحدہ ہوئے، مسلم لیگ نون سے الگ ہوئے، آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے، اور عین ممکن ہے وہ کامیاب بھی ہو جائیں، پھر اس کے بعد ان امیدواروں کو اسی طرح ڈور ان کی ہلائی جائے گی اور ان کو بتایا جائے گا کہ آپ نے کس جماعت میں جانا ہے۔ اب آپ تھوڑی دیر کے لیے ذرا غور کیجئے گا کہ سابق نگراں وزیر داخلہ سرفراز بگٹی، ان کے بارے میں 100% لوگوں کو یہ یقین تھا کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون میں جائیں گے، لیکن عین موقع پر آصف علی زرداری ان کے علاقے میں پہنچے اور وہاں پر انہوں نے کنونشن سے خطاب کیا، اور
سرفراز بھگتی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ اب یہ دلچسپ کھیل بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں جاری ہے۔ سندھ میں اس طرح کا کھیل فی الحال نہیں ہو رہا، اگر ہو رہا ہے تو وہ JUIF، MQM اور مسلم لیگ نون کے اتحاد کی صورت میں، لیکن وہی بات کہ ہنوز دلی دور است۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔